ایک ہرا بھرا گاؤں تھا جہاں اونچے درخت اور کھیت لہلہاتے تھے۔ اسی گاؤں میں ایک نیک دل کسان رہتا تھا جس کا نام تھا رامو۔ رامو صبح سویرے کھیتوں میں کام کرتا، گندم، سبزیاں اور پھل اگاتا۔ اس کے پاس گائیں، بکریاں، مرغیاں اور ایک وفادار کتا تھا۔ سب جانور اسے چاہتے تھے کیونکہ وہ ہمیشہ ان سے پیار سے بات کرتا اور وقت پر کھانا کھلاتا۔ ایک دن دوپہر کو رامو درخت کے نیچے آرام کر رہا تھا۔ اچانک جھاڑیوں میں ہلچل ہوئی۔ وہاں ایک کالے رنگ کا بھوکھا بھیڑیا چھپا بیٹھا تھا۔ اس کی آنکھوں میں بھوک چمک رہی تھی۔ بھیڑیا، ہاں ہاں، یہ بکریاں تو مزے کی لگ رہی ہیں۔ لیکن جیسے ہی اس کی نظر کسان کی کلہاڑی پر پڑی، وہ ڈر گیا اور پیچھے ہٹ گیا۔ رامو نے جھاڑیوں میں بھیڑیے کو دیکھ لیا مگر غصہ کرنے کی بجائے مسکرایا۔ بیچارہ بھیڑیا، یہ تو بھوکا ہے۔ اس نے روٹی اور سالن بچا ہوا کھانا پلیٹ میں رکھا اور جھاڑی کے قریب رکھ دیا۔ لو یہ کھا لو، لیکن میرے جانوروں کو نقصان مت پہنچانا۔ بھیڑیا حیران رہ گیا۔ آہستہ آہستہ باہر آیا، سونگا اور کھانے لگا۔ کھانے کے بعد اس نے دم ہلائی اور شرمیلی آواز میں کسان کو شکریہ بولا۔ کسان، تم واقعی بہت اچھے ہو۔ رامو ہنسا۔ اگر تم وعدہ کرو کہ میرے جانوروں کو نقصان نہیں پہنچاؤ گے تو ہم دوست بن سکتے ہیں۔ بھیڑیا بولا، دوست؟ کسی نے مجھے آج تک دوست نہیں بنایا۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہارے جانوروں کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا، بلکہ میں رات کو تمہارے کھیت کی رکھوالی بھی کروں گا۔ اسی رات جب ایک چور مرغی چرانے آیا، بھیڑیا زور سے دہاڑا۔ چور ڈر کر بھاگ گیا۔ کتا خوشی سے بھونکا، بھوں بھوں۔ شاباش بھیڑیے، سب جانور محفوظ تھے۔ کچھ ہفتے بعد گاؤں میں فصل کا تہوار تھا۔ کھیت رنگ برنگے جھنڈوں سے سجے تھے، سب ناچ رہے تھے۔ دور کھڑا بھیڑیا شرما رہا تھا۔ رامو نے ہنس کر آواز دی، آؤ بھیڑیے، اب تم ہمارے خاندان کا حصہ ہو۔ بچے ہنستے ہنستے اس کو پھل دینے لگے، جانور اچھلنے لگے اور سب خوش ہو گئے۔ اس دن کے بعد کسان اور بھیڑیا سب سے اچھے دوست بن گئے۔ بھیڑیا کبھی اکیلا نہ رہا اور کسان کا کھیت ہمیشہ محفوظ رہا۔